हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम। ये क्वेश्चन है, ये बड़ा मज़ेदार क्वेश्चन है, सलमान सुल्तान का। ज़बरदस्त क्वेश्चन है, इस वजह से कि ये बहुत शायद कहीं भी डिस्कस नहीं हुआ हुआ और स्क्रीन के ऊपर आपकी नज़र आ रहा होगा। और इसमें सलमान ने कहा है कि जी मैंने कहा था किसी लेक्चर के अंदर, एक्सप्लेन किया था कि स्टोर फ्रंट जो अमेज़न स्टोर फ्रंट है, वो कैसे इंडेक्स होते हैं। और सलमान का क्वेश्चन ये है कि जी आपने जो कहा था, वो जो S10 का ब्लॉग है, वो उसको रेटिफाई नहीं करता और वो कुछ और कह रहे हैं। वो कह रहे हैं जी वो बैक एंड टर्म्स की इंडेक्सेशन से उसका ताल्लुक है। तो मैं ना ज़रा एक्सप्लेन करना चाहता हूँ और समझाना चाहता हूँ बल्कि कि स्टोर फ्रंट की इंडेक्सिंग होती कैसे है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये बेसिक कॉन्सेप्ट्स में से इंडेक्सिंग, भले वो कीवर्ड्स पे हो, भले वो स्टोर फ्रंट की हो, होती कैसे है, ये कॉन्सेप्ट समझना बड़ा जरूरी है आपको। जब क्योंकि इंडेक्सिंग की बेस के ऊपर ही की आपकी कीवर्ड रैंकिंग होती है। अगर आप इंडेक्स नहीं होते तो देयर इज नो कॉन्सेप्ट ऑफ रैंकिंग। तो इसका मतलब यह है कि हमें समझने की जरूरत है कि इंडेक्सिंग होती क्या है, भले वो कीवर्ड्स की हो या स्टोर फ्रंट्स की हो, वो कैसे होती है, ये हमें समझना जरूरी है। क्योंकि ये हम समझेंगे तो हम रैंकिंग करा सकते हैं ना, तो ही हम देर पा रैंकिंग कर सकते हैं। और अगर हमें ये समझ ही नहीं है तो फिर तो हम ये करा ही नहीं सकते। फिर तो हम जो करेंगे वो बस हवा में तीर चलाने के मुतरादिफ होगा। तो मैं इंडेक्सिंग को भी एक्सप्लेन करता हूं आज, और साथ में स्टोर फ्रंट इंडेक्सिंग कैसे होती है इसको भी एक्सप्लेन करता हूं, ताकि सलमान का जवाब भी मिल जाए और आप लोगों को भी मुख्तलिफ सवालों के इससे जो जवाब है टेक्निकली वो आपको मिल जाए। एक लम्हे के लिए हम अमेजोन की स्क्रीन के ऊपर चलते हैं और देखते हैं कि इंडेक्सिंग क्या होती है। अब इंडेक्सिंग आप जो S10 में K5 उनका इंडेक्स चेकर जो है, जब वो आप उसकी किसी भी एसएन की इंडेक्सिंग चेक करते हैं कि वो किन किन कीवर्ड्स के ऊपर इंडेक्स हुआ है, तो 3 कॉलम आपके पास आते हैं उनके K5 इंडेक्स चेकर में। एक आता है ट्रेडिशनल इंडेक्सिंग का, एक आता है फील्ड एसएन इंडेक्सिंग का, और एक आता है स्टोर फ्रंट इंडेक्सिंग का। इन तीनों कॉलम्स को वैसे तो हम ये फील्ड एसएन की इंडेक्सिंग और ट्रेडिशनल इंडेक्सिंग और तो दो हम काफी डिटेल में पहले डिस्कस ग्रुप पे कर चुके हैं। स्टोर फ्रंट हमने नहीं किया था, आज वो भी हम डिस्कस कर लेते हैं और हम साथ में रीकैप कर लेते हैं ट्रेडिशनल इंडेक्सिंग का भी और फील्ड एसएन इंडेक्सिंग का भी। क्लैरिटी था कि इंडेक्सिंग के हवाले से हमारी बिल्ड हो जाए सबकी, उसमें सलमान का क्वेश्चन भी आंसर हो जाएगा। तो एक लम्हे के लिए हम जरा अमेजोन की अपनी स्क्रीन अब देखेंगे, तो मैं अमेजोन पे चलता हूं आपको लेके और आपको एक्सप्लेन करता हूं कि इंडेक्सिंग होती क्या है। ये अमेजोन की स्क्रीन है जी। इस वक्त मैंने एक कीवर्ड सर्च कराया है, गार्लिक प्रेस का, और उसके सर्च कराने के बाद अमेजोन सर्च ने मुझे रिजल्ट्स, ये सर्प कहलाता है, सर्च इंजन रिजल्ट पेज, क्योंकि अमेजोन एक सर्च इंजन है। तो ये सर्च इंजन रिजल्ट पेज पे उसने मुझे पहले 4 आप देख रहे हैं स्पॉन्सर्ड रैंक जिन लोगों के पास हैं वो लिस्टिंग दिखा दी, और उसके बाद नेक्स्ट 4 जो हैं वो आपकी ऑर्गेनिक है, उसके नीचे भी ऑर्गेनिक। अच्छा, अब जब मैं इस कीवर्ड के ऊपर सर्च करता हूं, गार्लिक प्रेस के ऊपर मैंने सर्च किया है पर्टिकुलरली इस केस में, तो वो लिस्ट सिर्फ शो होती हैं जहां पे या तो गार्लिक प्रेस उनकी लिस्टिंग के कंटेंट का फ्रंट एंड या बैक एंड का ये अल्फाज गार्लिक और प्रेस पार्ट हो, हिस्सा हो, एक्चुअली मौजूद हो लिस्टिंग के कंटेंट में, या फ्रंट एंड के ऊपर या बैक एंड के ऊपर। वो किसी भी जगह पे हो सकते हैं, मतलब वो टाइटल में हो, बुलेट्स में हो, डिस्क्रिप्शन में हो, कहीं भी हो।
ایون آپ کے ریویوز میں ہوں، آپ کے کوشچن اینڈ آنسرز میں ہوں، یا بیک اینڈ سرچ ٹرمز میں ہوں، یا بیک اینڈ کی کسی اور فیلڈ میں ہوں، فیکچولی اگر موجود ہیں گارلک اور پریس، یہ دو ورڈز کانٹینٹ کا پارٹ ہیں، اور جب کوئی کسٹمر سرچ کرتا ہے، جیسے کہ میں نے گارلک پریس سرچ کیا، اور اس کے بعد کوئی بھی لسٹنگ میں کلک کرتا ہوں اور جا کر خرید لیتا ہوں، یہاں سے میں ایڈ ٹو کارٹ کر کے بائی کر لیتا ہوں اس کو، جو آپ کی اسکرین کے اوپر نظر آ رہا ہے، تو میری یہ جو لسٹ ہے اگر اس کے کانٹینٹ میں شامل نہیں ہے، فرض کر لیتے ہیں ایک منٹ کے لیے کہ گارلک پریس اگر اس پوری لسٹنگ میں گارلک اور پریس یہ دونوں ورڈز اس میں شامل ہی نہیں ہیں، لیکن میں نے سرچ کیا، رزلٹ آئے کسی وجہ سے بھی آئے یا جیسے بھی میں اس تک پہنچا، اور میں نے سرچ کرنے کے بعد اس کو خرید لیا، تو Amazon کیا کرتا ہے، اس کنورژن کو کا پاتھ دیکھتا ہے کہ کہاں سے شروع ہوا تھا شاپر، اور اس نے بائنگ کی، اور جو سرچ ٹرم تھی جو کسٹمر نے شاپر نے سرچ کی تھی سرچ بار میں، وہ کیا تھی، اس کے ساتھ اس کو ایسوسیٹ کرتا ہے اس کنورژن کو، اور وہ جو کنورژن کو ایسوسیٹ کرتا ہے، تو جو پاتھ جس سے وہ گزر کے آتا ہے، جو براؤز یا سرچ پاتھ جس سے شاپر گزر کے آتا ہے، وہ اپنے پاس سٹور کر لیتا ہے، Amazon اپنے پاس سٹور کر لیتا ہے، یہ جو URL اوپر آپ کو نظر آ رہا ہے، یہ سٹور کر لیتا ہے، جو اس وقت ہائی لائٹ ہوا اس کی، یہ سٹور کر لیتا ہے، اور ساتھ میں اس ایسن کو اگر میں نے یہ خریدا ہوگا، گارلک پریس کی سرچ کے اگینسٹ اس کو خریدا ہوگا، تو اس پاتھ کو اس ایسن کے اگینسٹ سیو کر لیتا ہے، اور اپنی میموری کے لیے کہ جی اس پاتھ کے ذریعے لوگ اس ایسن کو، اس پروڈکٹ کو خریدتے ہیں۔ یہ جو پاتھ کریٹ ہو رہا ہے، جو اوپر آپ کو نظر آ رہا ہے، جو اس وقت ہائی لائٹ ہے، یہ پاتھ کیا ہے؟ یہ پاتھ ہے ایک براؤز یا سرچ پاتھ، جس کو یوز کرتے ہوئے شاپر اس ایسن تک پہنچا ہے۔ ایک لمحے کے لیے ہم ذرا Amazon کی دنیا سے باہر آتے ہیں تاکہ میں آپ کو سمجھا سکوں کہ یہ پاتھ یا جو راستہ ہے جس کے ذریعے شاپر یہاں تک پہنچا ہے، اس کو ہم اپنی ریئل لائف میں ان کی کانسیپٹس کے ساتھ کس طرح کورابریٹ کر سکتے ہیں تاکہ ہمیں یہ کانسیپٹ بھی سمجھ آ جائے۔ دیکھیں، اگر آپ کسی بھی شہر میں رہتے ہوں، کہیں بھی آپ کا گھر ہو، اگر آپ کے سٹی میں ریلوے اسٹیشن ہے یا ہوائی اڈا ہے، تو وہاں تک جانے کے ایک سے زیادہ راستے ہوتے ہیں۔ آپ کے نالج میں ہو سکتا ہے ایک یا دو یا تین یا پانچ ہوں، لیکن ہو سکتا ہے وہ پانچ سے بھی زیادہ راستے ہوں۔ آپ کسی بھی راستے کے ذریعے پہنچ سکتے ہیں۔ اگر آپ کو راستہ نہیں پتا تو آج کل تو گوگل میپس میں آپ ڈالتے ہیں کہ میں یہاں بیٹھا ہوا ہوں اور مجھے ہوائی اڈے تک جانا ہے، تو وہ آپ کو الٹرنیٹو ڈفرنٹ پاتھس بتا دیتا ہے، گوگل میپس بتا دیتے ہیں آپ کہ یہ راستے آپ یوز کر سکتے ہیں، اور ان کے ذریعے آپ ہوائی اڈے تک پہنچ سکتے ہیں جہاں آپ بیٹھے ہیں وہاں سے۔ وہ جو راستے آپ استعمال کرتے ہیں، وہ جو مختلف راستے، بھلے وہ آپ کو پہلے سے پتا ہوں، یا آپ گوگل میپس کے ذریعے ڈسکور کریں، یا روڈ کے اوپر جائیں لوگوں سے پوچھ کے ان کے ذریعے ہوائی اڈے تک پہنچیں، وہ جو نیا پاتھ آپ ڈسکور کرتے ہیں وہ اپنی میموری میں سٹور کر لیتے ہیں۔ ایک بار جس راستے سے آپ گزر جاتے ہیں، اگلی بار اگر آپ کو ہوائی اڈے جانا ہو اسی جگہ سے جہاں آپ پہلے بیٹھے ہوئے تھے، تو آپ اس پاتھ کو اپنی میموری میں سٹور کر لیتے ہیں کہ کبھی جب دوبارہ جانا پڑے تو میں اس پاتھ سے جاؤں گا، کیونکہ یہاں سے میں پہلے ہیسل فری یا تو چلا گیا تھا، یا بغیر ٹریفک کے رش میں سے گزرے میں چلا گیا تھا، یا وہ ایک شارٹیسٹ وے تھا۔ کسی بھی طریقے سے آپ ٹیگ کر لیتے ہیں اپنی میموری میں کہ یہ راستہ آئندہ اگر مجھے جلدی پہنچنا ہے، بغیر ٹریفک کے اندر پھنسے گزرنا ہے، تو یہ راستہ ہوائی اڈے کو جاتا ہے، میرے گھر سے یا جہاں میں بیٹھا ہوا تھا وہاں سے۔ آپ اس پاتھ کو ٹیگ کر لیتے ہیں اپنی میموری میں۔ ایگزیکٹلی اسی طرح سے A9 Amazon کا لاگردم جس پاتھ سے شاپر گزر کر ایک ایسن تک پہنچتا ہے، ایک پروڈکٹ تک پہنچتا ہے، پروڈکٹ ڈیٹیلز پیج تک پہنچتا ہے، جیسے کہ یہ سامنے آپ کی اسکرین کے اوپر اس وقت کھلا ہوا ہے، اس کو اپنی میموری میں سٹور کر لیتا ہے۔ A9
اپنی میموری کا پارٹ بنا لیتا ہے, اس کو ٹیگ کر لیتا ہے. وہ جو ٹیگ وہ لگاتا ہے, جو ٹیگ A9 الگوریدم جو ٹیگ لگاتا ہے اس راستے کو, وہ کمبینیشن ہوتا ہے کس کا؟ اس پروڈکٹ کے آئیڈینٹیفائر کا, یعنی کہ SN, اور جس سرچ ٹرم کو یوز کر کے وہ شاپر وہاں پر اس پیج تک پہنچا تھا, جو کہ اس کیس میں گارلک پریس ہے. تو وہ گارلک پریس کو اس SN کے لیے ایک ٹیگ لگا لیتا ہے اپنی میموری میں. اس ٹیگ کو بولتے ہیں انڈیکسنگ. وہ جو ٹیگ وہ لگا رہا ہے, وہ جو راستے کو نام دے رہا ہے اس پرٹیکولر پروڈکٹ کے لیے, SN پلس اس سرچ ٹرم جو کہ گارلک پریس ہے اس کیس میں, ان دونوں کا جو کمبینیشن ہے وہ اس راستے کو سٹور کرنے کے لیے اس پرٹیکولر پروڈکٹ کے لیے Amazon جو استعمال کر رہا ہے اس کو بولتے ہیں انڈیکسنگ. وہ انڈیکسنگ ہر SN کے لیے یونیک ہوتی ہے. گو کہ اس کے اندر سرچ ٹرم ایک ہی ہوتی ہے, سرچ ٹرم سے آپ کسی اور SN پہ بھی لینڈ کر سکتے ہیں, لیکن کیونکہ وہ اس پرٹیکولر SN کے اوپر پہنچا ہے اور یہاں سے اس نے اس SN کو خریدا ہے شاپر نے, تو ایک یونیک ٹیگ A9 کو بنانے کے لیے, ایک یونیک راستے کا نام بنانے کے لیے, ایک یونیک آئیڈینٹیفائر یعنی کہ SN, اور ساتھ میں ایک جنیرک سرچ ٹرم, ایک جنیرک ٹرم یعنی کہ گارلک پریس, وہ کمبائن کر کے ایک ٹیگ بنا لیتا ہے اپنی میموری کے لیے, اور اس کو وہ نام دیتا ہے انڈیکسنگ کا. یہ ہوتی ہے انڈیکسنگ. تو آپ کئی راستوں سے گزر کر اس SN تک پہنچتے ہیں. آپ یہ سرچ ٹرم سے بھی ڈائریکٹلی سرچ بار میں آپ نے یہاں پہ سرچ کرایا اور آپ اس راست سیدھے آپ نے جا کے کلک کیا اس SN کو, یہاں تک پہنچے اور یہاں سے آپ نے خرید لیا. یہ ایک راستہ ہے. دوسرا یہ ہے کہ آپ یہاں پہ یہ آپ نے سرچ کرایا, آپ نے لسٹ کوئی اور کھولی, لسٹ آپ نے فرض کریں یہ والی کھولی جو اس وقت آپ کی اسکرین کے اوپر جہاں پہ یہ اور بلو کی جو لسٹ ہے یہ آپ نے کھولی, لیکن اس کے اوپر SN ٹارگیٹنگ کر رہا تھا, اس کے اوپر یہ والا پروڈکٹ اس کو ٹارگیٹ کر رہا تھا, اس کا اسپانسرڈ ایڈ نظر آ رہا تھا, اور شاپر نے اس کو کلک کیا اسپانسرڈ ایڈ کو, اور وہ چلا گیا اس لسٹ کے اوپر. یہ ایک اور راستہ ہے جو کہ وایا اور بلو اس SN کے ذریعے گزر کے پہنچتا ہے. تو وہ اس SN کے اگینسٹ بھی اس کو انڈیکس کر لیتا ہے, کیونکہ اس راستے کی گزر کے A9 شاپر وہاں تک پہنچا تھا, تو A9 اس راستے کے تھرو بھی اس کو پہچانے گا کہ یہ اس راستے سے بھی لوگ پہنچتے ہیں اس SN تک. یہ بھی ایک قسم کی انڈیکسنگ ہوگی, کیونکہ ایک ڈفرنٹ پاتھ ہے کہ آپ نے سرچ بار میں گارلک پریس کو سرچ کیا, لیکن کوئی اور پروڈکٹ پہ گئے, وہاں پہ آپ کا ایڈ سپانسرڈ شو ہو رہا تھا جو آپ SN ٹارگیٹ کر رہے تھے, اور اس کو شاپر نے کلک کر کے آپ کے پروڈکٹ ڈیٹیلز پیج پہ آ گیا. تو اب A9 کو پتا چلا کہ لوگ وایا اور بلو بھی پہنچ رہے ہیں اس SN کے اوپر اور خرید رہے ہیں. ایک اور پاتھ مل گیا A9 کو. اس طرح ملٹیپل پاتھ ہوتے ہیں, ملٹیپل راستے ہوتے ہیں جو A9 کی میموری میں سٹور ہوتے ہیں آن دا بیسس آف ایکچوئل کنورژنز, جن پہ سیلز ہوتی ہیں, جن راستوں سے شاپر گزر کے کسٹمر جرنی جیسے جیسے گزر کر آتا ہے, کسٹمر چلتا ہے اپنے جرنی میں اور آ کے خریداری کرتا ہے, وہ سارے ڈفرنٹ کمبینیشن آف پاتھ ویز A9 اپنی میموری میں سٹور کر لیتا ہے, اور ان پاتھ ویز کو وہ ایک یونیک کمبینیشن ٹیگز کے ساتھ اپنی میموری میں سیو کرتا ہے, اور وہ یونیک ٹیگز جو ہیں وہ انڈیکسنگ کہلاتے ہیں, اور ان کی پہچان کیونکہ SN سب میں کامن ہوتا ہے, جو مختلف دوسرے اس کے ساتھ سرچ ٹرمز یا SNs لگ کے جن کے ذریعے وہ بنتا ہے پہنچتا ہے, تو آپ انڈیکسنگ کے لیے صرف انڈیکسنگ کی آئیڈینٹیفیکیشن کے لیے SN آپ کا تو انڈرسٹوڈ ہو گیا,
کہ وہ تو ہر جگہ موجود ہے. تو ڈفرینسیشن کیا ہے مختلف ٹیگز میں؟ کیونکہ دو چیزوں سے مل کے وہ ٹیگ بنا ہوا ہے, ایک آپ کے یونیک ایسنس ہے اور ایک سرچ ٹرم یا پاتھ جس راستے سے آپ گزرے تھے وہ جو بھی تھا, ایسن تھا یا وہ سرچ ٹرم تھی یا وہ برانڈ نیم تھا یا کچھ اور تھا یا کسی کمپیٹر کا برانڈ نیم تھا, جب آپ اس سے گزر کے آتے ہیں تو وہ یونیک ہوتا ہے, ڈفرنٹ ہوتا ہے. ایسن ساروں میں کامن ہوتا ہے, یہ راستہ مختلف ہوتا ہے. تو انڈیکسنگ کو آئیڈینٹیفائی کرنے کے لیے ہم ان ڈفرنٹ پارٹس سے جہاں سے ہم گزرتے ہیں ہم کہتے ہیں ان کے اوپر ہم انڈیکس ہوئے ہیں, کیونکہ ایسن تو آپ کا ہوتا ہی ہے ہر جگہ. اگر آپ سرچ ٹرم گارلک پریس کے ذریعے آئیں گے تو گارلک پریس پہ کہیں گے کہ جی ہم انڈیکس ہیں. اگر آپ گارلک پریس سٹینلیس اسٹیل سے گزر کے آئیں گے اور خریداری کریں گے تو آپ کہیں گے ہم گارلک پریس سٹینلیس اسٹیل کے اوپر انڈیکسڈ ہیں. اگر آپ کسی ایسن کے تھرو وہاں لینڈ کیے ہوں گے تو آپ کے ایسن میموری میں دوسرا ایسن سٹور ہوا ہوگا, جیسے کہ آپ کی بی بی سی کیمپینز میں بھی اکثر نظر آیا کرتا ہے. اگر آپ برانڈ کے ذریعے آیا ہوگا, آپ کا اپنا برانڈ ہو یا آپ کے کمپیٹر کا برانڈ ہو, تو ہم کہیں گے اس برانڈ نیم کے اوپر ہم انڈیکس ہوئے ہیں. یہ ہوتا ہے انڈیکسنگ. تو آئی ہوپ کہ آپ کو یہ تو سمجھ آ گئی ہوگی کہ انڈیکسنگ ہوتی کیا ہے. اب ذرا چلتے ہیں ٹریڈیشنل انڈیکسنگ اور فیلڈ ایسن انڈیکسنگ. یہ جو میں نے ابھی آپ کو چیز ایکسپلین کی اس کو بولتے ہیں ٹریڈیشنل انڈیکسنگ. اس کو کیا بولتے ہیں جی؟ ٹریڈیشنل یعنی کہ جو بیسک انڈیکسنگ ہوتی ہے. ایک اور قسم ہوتی ہے انڈیکسنگ کی, اس کو بولتے ہیں فیلڈ ایسن انڈیکسنگ. جو دوسرا کالم ہوتا ہے K5 چکر H10 میں, اس کو بولتے ہیں فیلڈ ایسن انڈیکسنگ. اگر میں یہیں اور بلو کو کلک کر لیتا ہوں, اس کی لسٹنگ کھولتا ہوں, تو آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ یہ اگر آپ اس کے راؤٹ کو دیکھیں, براؤز پاتھ کو دیکھیں, تو آپ کو نظر آ رہا ہوگا کہ یہاں پہ کیو آئی ڈی سے پہلے یہ کی ورڈ آپ کو نظر آ رہا ہے کہ اس راستے کو جو نام دیا ہوا ہے وہ یہ کی ورڈ کے تھرو آئیڈینٹیفائی ہو رہا ہے, اور یہ آپ کو پتا چل رہا ہے کہ آپ اس کی ورڈ کے ذریعے یہاں پہ پہنچے ہیں. تو جب یہ کی ورڈ اپیئر ہونا شروع ہو جائے آپ کے اس یو آر ایل میں, جو اس وقت آپ کی اسکرین کے سامنے ہائی لائٹ ہوا ہے, اپیئر ہونا شروع ہو جائے, تو اس کو بولتے ہیں فیلڈ ایسن انڈیکسنگ. اس کو کافی ڈیٹیل میں ہم گروپ کے اوپر ڈسکس کر چکے ہیں, آپ گروپ پہ سے دیکھ سکتے ہیں اس کو. اب ایک تیسری فارم ہے انڈیکسنگ کی, وہ ہوتی ہے اسٹور فرنٹ انڈیکسنگ. یہ تو بہت سادہ سی بات ہے, یہ تو سمجھ میں آتی ہے کہ آپ سرچ ٹرم اور ایسن کے کمبینیشن کا جو ٹیگ ہے وہ پاتھ وے کو نام دیا A9 نے اپنی میموری کی سٹوریج کے لیے, اور کیونکہ آپ کا ایسن ہر پاتھ میں شامل ہے تو دوسرا جو ایلیمنٹ ہے یعنی کہ کی ورڈ یا سرچ ٹرم یا کوئی اور ایسن جس کے ذریعے آپ پہنچے یا برانڈ نیم جس کے ذریعے آپ پہنچے ہیں, وہ آئیڈینٹیفائی ہوتا ہے ایز اے انڈیکسنگ پاتھ وے. اس کو نام ہم شارٹ اس میں کہہ لینا چاہیے انڈرسٹینڈنگ کے لیے, اس کو یوز کرتا ہے. اب اسی طرح سے اسٹور فرنٹ کو بھی انڈیکس ہونا ہے کسی طریقے. اسٹور فرنٹ کیا ہوتا ہے؟ پہلے تو اسٹور فرنٹ ہوتا ہے جی یہ جو اسٹور ہوتا ہے, جو برانڈ اپنا اسٹور اپنا دکان بناتا ہے. جیسے اسٹور فرنٹ کیا ہوتا ہے؟ اسٹور فرنٹ یہ ہوتا ہے آپ کسی بھی دکان کے اوپر جائیں, جو اس کے سامنے کی جو ماتھا ہوتا ہے جو دکان کا, اس کو اسٹور فرنٹ بولتے ہیں عرف عام میں. جو دکان کی سامنے والی جو ویزیبل دکان کا جو شٹر نظر آتا ہے, یا جو اس کے گلاس ڈور وے نظر آتا ہے, یا اس کے جو شو ونڈو نظر آپ کو آتی ہے, یا اس کا جو کاؤنٹر نظر آپ کو آتا ہے, وہ آپ کا اسٹور فرنٹ ہوتا ہے. تو امیزون کے اوپر ایک ورچوئل ورڈ ہے, اس میں آپ کا ایک اسٹور امیزون آپ کو بنانے کی اجازت دیتا ہے. اس کی فیسلٹی یہ ہے جو کہ اس وقت آپ کی اسکرین کے اوپر کھلی ہوئی ہے. اس کو اسٹور فرنٹ بولتے ہیں کہ وہ کہتا ہے یہ ورچوئل شاپ ہے آپ کی اور اس کا فرنٹ یہ ہے. اور اس پہ آپ پہنچے کیسے ہیں؟ آپ نے ایک دوبارہ واپس چلتے ہیں, آپ نے ایک سرچ ٹرم امیزون کے سرچ بار میں سرچ کی گارلک پریس, اور آپ سرپ کے اوپر آئے, سرچ انجن ریزلٹ پیجز کے اوپر آئے جو آپ کی اسکرین کے اوپر ہے. اس میں سے آپ نے ایک لسٹ کو کلک کیا, آپ اس لسٹ کے اوپر یا اس پروڈکٹ ڈیٹیل پیج کے اوپر پہنچ گئے, اور وہاں سے آپ کو یہ وزٹ
the or blue store लिखा हुआ नजर आ रहा था, आपने यहां से एक क्लिक के बाद आप लैंड कर गए इसके स्टोर फ्रंट के ऊपर। ये स्टोर फ्रंट आपके सामने खुला। अब इसके ऊपर एक पाथवे आ रहा है ऊपर। अगर आप इसके ऊपर यूआरएल पाथवे देखें इसका, amazon.com/store/orblue। orblue क्या है? ब्रांड का नाम है जिसका ये स्टोर फ्रंट है। अब इस स्टोर फ्रंट को अगर आपने इंडेक्स करना है, इस यूआरएल पे आपने इंडेक्स होना है, तो आपको कन्वर्जन्स चाहिए, क्योंकि कन्वर्जन्स वो चीज हैं जो कि उस इवेंट को ट्रिगर करती हैं जिसके तहत A9 अपनी मेमोरी में एक पाथ को स्टोर करता है। अगर कन्वर्जन नहीं होगी तो भी आप इंडेक्स जरूर हो सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको कई सर्चेज में अपीयर होना पड़ेगा, कई बार वहां पे लोग लैंड करें। लेकिन अगर आपने क्विकली उसके ऊपर इंडेक्स होना है तो उसका बेहतरीन तरीका यह होता है कि आप उस पर कन्वर्जन्स ले लें। तो हम जो ये स्टोर फ्रंट के ऊपर आजकल आपने लोगों को सुना होगा कि जी वो कहते हैं स्टोर फ्रंट यूआरएल यूज कर लें और उसके जरिए बाहर से गिव अवे करें, कि वहां से लैंड, बाहर की शॉपर को आप लैंड कराएं अपने स्टोर के ऊपर। स्टोर में और ब्लू यहां क्लिक करें, ये जो और ब्लू इस वक्त यहाँ पे गार्लिक प्रेस का नजर आ रहा है, इसको क्लिक करें और इसको जाके खरीदारी करवा लें अपनी जेनी से, या जो भी आप उसे कहते हैं, जो भी बला का नाम है उसका, तो कन्वर्जन हो जाएगी। तो आप क्योंकि पाथ आपने स्टोर का यूज किया है, स्टोर फ्रंट का, तो आपका स्टोर फ्रंट भी इंडेक्स हो जाएगा। क्लैरिटी आ रही कोई आपको इस बात की? सलमान का क्वेश्चन क्या था? सलमान का क्वेश्चन ये था, सलमान ये कह रहे हैं कि जी रिजवान जफर ये कहता है कि जी जब कोई एक्सटर्नल ट्रैफिक स्टोर फ्रंट के यूआरएल के थ्रू आप लैंड कराएं तो या उससे स्टोर फ्रंट इंडेक्स होता है, या फिर आप Amazon ब्राउज फंक्शन को यूज करते हुए स्टोर फ्रंट तक पहुंचे तो, और वहां कन्वर्जन हो तो आपका स्टोर फ्रंट इंडेक्स होता है। लेकिन एस्टन का ब्लॉग ये कह रहा है कि बैक एंड सर्च टर्म्स जब इंडेक्स होती हैं तो स्टोर फ्रंट इंडेक्स हो जाता है। मैं ये कहना चाहता हूं, एस्टन जो मर्जी अपने ब्लॉग में कहे, या एस्टन K5 चक्कर में जो कुछ भी शो कराए और उसके पीछे जो मर्जी बिजनेस लॉजिक आपके साथ शेयर करे, लेकिन फैक्चुअल बिजनेस लॉजिक स्टोर फ्रंट को इंडेक्स कराने की क्या है, वो यही है जो मैं बता रहा हूं आपको। दोबारा चलते हैं अमेजॉन के ऊपर एक लम्हे के लिए। हमने जाके गार्लिक प्रेस सर्च कराया, गार्लिक प्रेस हमने सर्च करा लिया। ये हम जा रहे थे अमेजॉन सर्च के थ्रू, लेकिन अगर मैं शुरू से कैटेगरी ब्राउज ट्री गाइड के जरिए यहां से पहुंचूं, यहां पे मैं किचन एंड डाइनिंग में जाऊं और यहां से घूमते घूमते मैं इसी पेज के ऊपर आ जाऊं, और फिर यहां पे आपको ये स्टोर के नाम नजर आ रहे होंगे, ब्रांड नेम ऑक्सो और पैम्पर्ड शेफ, ये आपकी स्क्रीन के ऊपर ये नजर आ रहे हैं, मैंने हाईलाइट कर दिए। अगर यहां से, अगर इस कैटेगरी ट्री के थ्रू आप पहुंचे, आपने सर्च टर्म के थ्रू यहां नहीं पहुंचे, और ये ब्रांड नेम आपको नजर आ रहे हैं, और इनमें से कोई क्लिक करके, फर्ज कर लेते हैं मैं ऑक्सो की चॉइस कर लेता हूं, और मैं यहां से गार्लिक प्रेस जाके ऑक्सो का खरीदता हूं, तो ये जो राउट है ये आपको आपके ब्रांड नेम के ऊपर भी इंडेक्स कर देगा, ये मेरा कहना है। अगर मैं इस पाथ के जरिए, ब्राउज पाथ के जरिए लैंड करता हूं यहां पर, तो वो आपके ब्रांड नेम को भी इंडेक्स कर देगा अगर वो नहीं हुआ होगा, और आपके स्टोर फ्रंट को भी इंडेक्स कर देगा। एक रास्ता इसका ये है, और दूसरा रास्ता वही है कि आप एक्सटर्नल ट्रैफिक लेके आइए और उसको स्टोर फ्रंट का यूआरएल दीजिए, और वहां से जाइए अपने कस्टमर से कहिए कि वो जाके गार्लिक प्रेस स्टोर फ्रंट से जाके खरीदे, तो ये जो पाथ है ये वैलिडेट हो जाएगा, ये मेमोरी में स्टोर हो जाएगा,
A9 की, और A9 इस पाथ को इंडेक्स कर लेगा। तो क्योंकि आप स्टोर फ्रंट के थ्रू आ रहे होंगे, तो A9 स्टोर फ्रंट इंडेक्स टाइप में आपको, अब इंडेक्स की 3 टाइप्स मैंने आपको बताई, एक ट्रेडिशनल इंडेक्स, एक फील्ड एसिन इंडेक्स, और एक स्टोर फ्रंट इंडेक्स। तो जब वो इस रास्ते से लैंड करता है, तो Amazon अपने पास जो टैग लगाता है वो एसन प्लस स्टोर फ्रंट होता है, और वो स्टोर फ्रंट आपका ब्रांड स्टोर होता है, आपके ब्रांड नेम से एसोसिएटेड होता है। इससे आपको पता चलना चाहिए कि आप स्टोर फ्रंट को किस तरीके से इंडेक्स कर सकते हैं। ब्राउज का जो फंक्शन आप यूज करके यहां तक पहुंचते हैं और खरीदारी करते हैं, वो बैक एंड की ऑप्टिमाइजेशन और ब्रांड के रजिस्टर होने के बाद जब आप एसिन मैप करते हैं अपने ब्रांड के साथ, तो उसके थ्रू वायबल होता है, उसके थ्रू पॉसिबल होता है। और जब आप डायरेक्टली ब्रांड स्टोर यूआरएल के थ्रू एक्सटर्नल ट्रैफिक लेके आते हैं और उससे खरीदारी कराते हैं अपने शॉपर की, कन्वर्जन कराते हैं, तो ये पाथवे आपका इंडेक्स हो जाया करता है। तो ये 2 तरीके हैं जिससे आपका स्टोर फ्रंट इंडेक्स हो जाया करता है। अब मुझे नहीं पता कि कोई क्या कहता है, मैंने आपको लॉजिकली ये बता दिया है कि Amazon पे इंडेक्सिंग क्या होती है, पाथवेज क्या होते हैं, रास्ते क्या होते हैं, उनको आइडेंटिफाई करने के लिए Amazon अपनी मेमोरी में किस किस्म से, किस तरीके से टैगिंग करता है, किस तरह से उन्हें स्टोर करता है, उनको जो पाथ वो स्टोर करता है वो कितनी किस्म के होते हैं। जैसे आप एक कम ट्रैफिक वाला हो सकता है, एक शॉर्टेस्ट हो सकता है रास्ता हवाई अड्डे तक जाने का, और एक लॉन्गेस्ट हो सकता है। तो 3 मुख्तलिफ किस्म के आप मेमोरी में हवाई अड्डे के रास्ते अपनी मेमोरी में सेव कर सकते हैं ना, 3 मुख्तलिफ तरह के। जी लॉन्गेस्ट अगर आपने माइंड को सोचा कि जी मैंने लॉन्गेस्ट से जाना है, तो वो आपको फौरी आपके माइंड मैप बना देगा कि वो लॉन्गेस्ट वाले रास्ते का। अगर आप शॉर्टेस्ट का सोचेंगे, तो माइंड मैप आपका शॉर्टेस्ट वाला आपके माइंड मैप में आपके सामने आ जाएगा। अगर आप बगैर ट्रैफिक वाला सोचेंगे, तो वो बगैर ट्रैफिक वाली मेमोरी आपकी ट्रिगर हो जाएगी। इसी तरह से Amazon की भी 3 किस्म की इंडेक्सिंग है, 3 किस्म के पाथवे कैटेगोरिकली अलग-अलग से स्टोर हुए हैं। एक है ट्रेडिशनल इंडेक्सिंग, उसे कह लें आप कि वो शॉर्टेस्ट पाथ है। एक दूसरा है फील्ड एसिन इंडेक्स, हम उसे कह लेते हैं बगैर वो लॉन्गेस्ट पाथ है, एक लम्हे के लिए हम कह लेते हैं। और एक है स्टोर फ्रंट इंडेक्स, जो कि बगैर ट्रैफिक के सीधे आपकी ट्रैफिक आपके पास पहुंच। तो ये 3 किस्म की इंडेक्सिंग है। 3 किस्म से पाथवे स्टोर हो रहे हैं Amazon की मेमोरी में। हमने तीनों के ऊपर इंडेक्स होना है अगर डिस्कवरेबल होना है। हर तरह से हमें डिस्कवरेबल होना है। तो सलमान के क्वेश्चन का जवाब भी मैंने आपको दे दिया, इंडेक्सिंग भी मैंने आपको क्लियर कर दी, और मैंने आपको यह भी बता दिया कि जो मर्जी सोचता रहे, उसकी अपनी बीएल जो मर्जी हो H10 की, कि वो उस कॉलम में क्या चीज शो कराएगा, किस इवेंट के ट्रिगर होने पे वो वैल्यू वहां शो कराएगा, ये उनका इंटरनल डिसीजन है। हमें कॉन्सेप्ट को समझना है कि स्टोर फ्रंट इंडेक्स कैसे होता है, और वो इसी तरह से इंडेक्स होता है। वो कोई बैक एंड की सिस्टम्स की बेस के ऊपर स्टोर फ्रंट इंडेक्स नहीं हुआ करता। थैंक यू वेरी मच एवरीबॉडी।